السلام علیکم دوستو، تو کیسے ہیں آپ سبھی لوگ؟ میرا نام ہے رشید، تو آپ دیکھ رہے ہیں گلوبل کور چینل۔ آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے اور ویڈیو کو لائک بھی کیجئے۔ دوستو آج میں آپ کو بتانے والا ہوں، تو صرف 14 روپے میں 2 GB، وہ بھی رات کے 1 بجے سے صبح 9 بجے تک۔ تو دوستو ان کی کوڈ کیا ہے وہ میں آپ کو ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو دوستو آپ یہاں پہ لگائیں گے #، تو دوستو یہاں پہ جو دیکھ رہی ہے، 1 پہ لکھا ہوا ہے انٹرنیٹ بنڈل، دوسرے پہ لکھا ہوا ہے انٹرنیٹ پرمیشنز۔ تو دوستو آپ 2 یہاں پہ 2 کلک کریں، تو یہ دوستو یہ آپ پہ دیکھ رہے ہیں 1 پہ گڈ نائٹ آفر 2 GB RS 12 روپے میں۔ تو دوستو اس کے جیسے کہ 2 روپے ٹیکس ملے گا۔ تو اس کے نیچے دیکھ رہے ہیں ڈے ٹائم آفر 1 GB، تو دوستو یہ صبح کے 4 بجے سے شام کے 4 بجے تک یہ ہوتا ہے۔ تو دوستو اس کا جو ٹائم ختم ہو جاتا ہے، جلدی جلدی سے آپ جو ہے نا کوڈ لگا کر آپ اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے، اس میں کوئی شک تو نہیں ہے دوستو، یہ آپ دیکھ رہے ہیں خود۔ اور ویڈیو اگر اچھا لگے تو پلیز لائک کیجئے، اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے، ٹھیک ہے دوستو؟ اگر دوستو چاہتا ہوں ایک اور بات ہے، اگر آپ ان کو ان سبسکرائب نہیں کرو گے تو پلیز یہ جو دیکھیں یہ ایک دباؤ گے تو یہاں پہ یہ پیسے میں لگا رہا ہوں۔ تو دوستو یہاں پہ 2 پہ کلک کیجئے، تو پھر یہاں پہ جو دیکھ رہے ہیں گڈ نائٹ آفر، یہ جو دیکھ رہے ہیں 1 پہ کلک کریں۔ تو دوستو یہاں پہ اگر پہلے سے لگا ہوا ہے تو وہ ختم ہونے والا ہے، تو پلیز ان کو ان سبسکرائب کیجئے، تو پھر یہ دوسرے دن لگ پائے گا۔ اگر آپ ان سبسکرائب نہیں کریں گے تو پھر یہ کام نہیں کرے گا۔ تو دوستو یہاں پہ میں نے تو کیا ہوا ہے۔ دوستو پلیز اگر آپ کو اچھا لگے ویڈیو سبسکرائب کیجیے میرے چینل کو پلیز۔